حضور مولا درستی عطا فرمائی، سلامتی عطا فرمائیے، غلامی کی لاج رکھیے شہنشاہ، دامن کے سائے میں گرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعا خیر تیرا دیار ہے دار السلام یا خواجہ، تجلیاں ہیں نئی صبح و شام یا خواجہ، نہ فکر میں نہ غم جام تیرے مستوں کو، تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ، تیرے گدا ہیں گنہگار و متقی دونوں، برے بھلوں پہ تیرا پیض عام یا خواجہ. یا حضور مولا غریب نواز، یہ تمام غلامان غلامان غلام آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں، یہ آپ کے نام لیوا آپ کے چاہنے والے ہیں. حضور آپ کے نام پاک سے آپ کے غلاموں کی عزت و خدمت کرتے ہیں. مولا ان سب کی حاضری قبول فرمائیے، یہ جو بھی التجائیں لے کے آپ کے دربار میں حاضر ہیں، حضور ان کی تمام التجاؤں کو پورا فرمائیے. قسم پرسی میں غریبوں کے سہارے خواجہ، تیری اس شان کے صدقے میرے پیارے خواجہ، دیکھ لو ایک نظر خواجہ عثمان کی قسم، ہم نے برسوں تیری چوکھٹ پہ گزارے خواجہ، اس توقع پہ کہ تقدیر یہاں بنتی ہے، جمع ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے خواجہ. مولا غریب نواز ان کی تقدیروں کو سما دیجیے، حج بیت اللہ روضہ رسول اللہ کی زیارت سے مشرف عطا فرمائیے، کرم شامل حال رکھیے غریب نواز، یہ آپ کے دربار کے سوالی، آپ کی چوکھٹ کے بھکاری، آپ کی بارگاہ میں اپنی جھولیاں پھیلا کے کھڑے ہیں. مولا ان کی جھولیاں ان کے مقصد و مرادوں سے بھر دیجیے. اللہ کے محبوب کی قربت کا تصدق، شہان شہبا کی عظمت کا تصدق، اپنے دروازے سے نعمتیں بخش دیجیے مولا، بخش عالم آپ کا دربار ہے غریب نواز. عطائے حق ہو عطائے رسول ہو خواجہ، تم ہی ہو مالک و مختار یا غریب نواز، گر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا، اور جھولیاں ہم سب کی آپ کے سوا کون بھرے گا. مولا غریب نواز، غلامان غلامان غلام عبدالعزیز حیدرآباد سے آپ کا غلام، آپ کا شہدائی ہے مولا، کا نیمہ غلاف کا تحفہ قبول فرمائیے، اس کے خاندان کو شاد و آباد رکھیے. مولا حیری بھی آپ کا غلام ہے، اس کا پھولوں کا ہار کا تحفہ قبول فرمائیے. مولا یہ تمام شہدائی آپ کی خدمت میں غلامی میں حاضر ہیں، ان سب کی حاضری قبول فرمائیے. آپ کے جتنے عاشقوں نے آپ کے غلام کے پاس فون کر کے میسج کر کے دعا کی درخواست کری ہے مولا، سب کی درخواست قبول فرمائیے. آپ کے جتنے عاشقوں نے آپ کے غلام کے پاس پھول چادر کے تحفے نذرانے بھیجے ہیں مولا، سب کے نذرانے سب کے تحفے قبول فرمائیے، سب کے دکھ تکلیف پریشانیوں کو دور فرمائیے، تمام چاہنے والوں کو آپ کے در دولت پہ خوشیوں کے ساتھ بلائیے. دل کے ہر داغ کو ایک پھول بنا دو خواجہ، میری فریاد کو مقبول بنا دو خواجہ، ایک نظر اپنے گدا پر کیجئے، دامن مقصود کو بھر دو غریب نواز. بگرداب بلا افتاد کشتی، ضعیفان شکستارات و پشتی، بحق خواجہ عثمان ہارونی، مدد کن یا معین الدین چشتی، مدد کن یا معین الدین چشتی، مدد کن یا معین الدین چشتی، بحق لا الہ الا اللہ. مولا غریب نواز یہ روحے صاحب کا غلام حاضر، حضور اس کی حاضری قبول، اس کا بیڑا پار مشکل آتا، حضور اس کو کامیاب زندگی عطا. مولا یہ چھتریا بھائی غلام آپ کی چوکھٹ پہ حاضر، حاضری قبول بیڑا پار مشکل، یہ سب غلام آپ کی خدمت میں حاضر ہیں مولا، ان سب کی مرادیں حاصل ہوں بیڑے پار. مولا غریب نواز عبدالعزیز کے پورے خاندان پہ نظر کرم فرمائیے، اس کا تحفہ نذرانہ قبول فرمائیے، حضور اس کی والدہ کو صحت تندرستی عطا فرمائیے. سب غلام حاضر ہیں، سب کی حاضری قبول میرا، یہ شمس الدین غلام حاضر ہے، یہ غلام خالد آپ کی چوکھٹ پہ حاضر ہیں، کی حاضری قبول مولا، ان سب کی دعائیں قبول. آ جا بیٹا ایک کے پیچھے گا، مولا ان کی زندگیوں میں خوشیاں بھر، کامیاب اور خوشحال زندگی ہے.
مولا ان سب کو سلامت رکھیے آپ کے دامن کے سائے میں حفاظت میں آپ کی پناہ میں رکھیے جناب حضور اس کی عرضی قبول فرمائیے یہ جنابت حسین آپ کی خدمت میں حاضر ہے حضور اس کی بھی حاضری قبول فرمائیے مولا بچیوں کا